السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. محترم حضرات و خواتین، میں آپ لوگوں کے سامنے آپ کی خدمت میں لاک ڈاؤن کے ان ایام میں عید کی نماز گھروں میں پڑھنا ہے یا نہیں، اور اگر پڑھنا ہے تو اس کا طریقہ کیا ہے، عملی طور پر پریکٹیکلی آپ کو بتانے جا رہا ہوں، کیونکہ لوگوں میں ایک بے قراری، بے چینی اور افراتفری ہے، لوگ کنفیوز ہیں کہ کس طریقے سے کریں. تو سب سے پہلی بات، اگر مجبوری میں یا کسی عذر کی بنیاد پر عید کی نماز عیدگاہ میں امام کے ساتھ پڑھ نہ سکے، تو کیا گھروں میں تنہا یا گھر کے افراد مل کر عید کی نماز پڑھی جائے گی یا نہیں؟ اس میں تھوڑا اختلاف ہے. امام ابو حنیفہ یعنی احناف، حنفیوں اور دیگر کچھ علماء کے پاس گھروں میں عید کی نماز جائز نہیں ہے، جبکہ ان کے پاس کوئی مضبوط دلیل نہیں ہے. اور اس کے برعکس، اکثر اہل علم کے نزدیک اور ان میں سے بعض جیسے امام شوکانی رحمہ اللہ، امام صنعانی رحمہ اللہ، نواب صدیق حسن خان رحمہ اللہ، شیخ البانی رحمہ اللہ، شیخ بن باز رحمہ اللہ، اور اسی طرح سے جو جدید علماء ہیں، موجودہ علماء میں سے تقریباً سعودی کبار علماء، یہاں تک کہ ازہر کے، مصر کے ازہر یونیورسٹی کے کبار علماء کا یہ فتویٰ ہے کہ مجبوری کی صورت میں عید کی نماز اگر امام کے ساتھ پڑھ نہ پائے تو گھروں میں پڑھ سکتے ہیں. اور ان کے پاس دلیل ہے، اور وہ دلیل قرآن مجید کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب ہے، صحیح البخاری. صحیح البخاری میں امام بخاری نے یہ باب بادا ہے، صلاۃ العیدین کے چیپٹر میں امام بخاری نے ایک باب قائم کیا ہے، باب اذا فاتته صلاۃ العیدین یصلی رکعتین. جس آدمی سے عیدین کی نماز چھوٹ جائے کسی عذر کی بنیاد پر، تو وہ اپنے گھر میں دو رکعت نماز پڑھے. اور اس سلسلے میں خادم رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کا اثر ہے، ان کا عمل بھی ہے، ان کا قول بھی ہے. امام بخاری نے اس کا تذکرہ کیا ہے کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ اگر ان سے کبھی عید کی نماز چھوٹ جاتی کسی عذر کی بنیاد پر، اپنے گھر والوں کو جمع کرتے اور عید کی نماز کی طرح، امام جس طرح سے عید کی نماز پڑھاتے ہیں اس طریقے سے نماز پڑھاتے تھے. اور کبھی اپنے غلام کو وہ حکم دیتے کہ گھر والوں کو، یہاں تک کہ عورتوں کو، بچوں کو، غلاموں کو جمع کیا جائیں اور ان کے ساتھ عید کی نماز کی طرح عید وہ پڑھتے تھے، عید کی نماز وہ پڑھا کرتے تھے. خود امام ابو حنیفہ کے استاد امام حماد اور اسی طرح سے امام عطا بن ابی رباح جو ان کے استاد ہیں، یہ بھی اس بات کے قائل ہیں کہ گھروں میں عید کی نماز مجبوری کی صورت میں پڑھی جا سکتی ہے. اور ان کے علاوہ بھی بہت سارے علماء اس کے قائل رہے ہیں اور آج بھی ہیں. عید کی نماز فرض ہیں، واجب ہے، سنت مؤکدہ ہے یا فرض کفایہ ہے، اس میں بھی اختلاف ہے. بعض اہل علم نے لکھا ہے
کہ فرض کفایہ یعنی بعض لوگ اگر ادا کر دیں تو سب کی طرف سے کافی ہو جائیں، سب کی طرف سے کافی ہو جائیں. بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ نہیں، یہ سنت موقعہ ہے، کر لو تو ٹھیک ہے اور نہ کرو تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن راج قول اس سلسلے میں یہ ہیں جس کو کہ امام شوکانی رحمہ اللہ، شیخ البانی رحمہ اللہ، شیخ بن باز رحمہ اللہ اور اسی طرح سے دیگر اور بھی علماء اکرام قدماء اور اسی طرح سے جدید میں سے اس بات کے قائل ہیں کہ عید کی نماز فرض ہیں، واجب ہیں، فرض عین ہیں، ہر ہر مستطیع پر، مکلف پر واجب ہیں اور واجب کا چھوڑنا درست نہیں ہے. انہوں نے صحیح بخاری کی جو روایت ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو عیدگاہ جانے کا حکم دیا، امرا کا لفظ سے استدلال کیا اور امرا، امر یہ واجب کے لیے ہوتا ہے. اگر واجب ہیں تو ظاہر سی بات ہے اس کو چھوڑ نہیں سکتے ہیں، اگر مجبوری ہے، عذر ہے، عیدین میں، عیدگاہ میں امام کے ساتھ مسجدوں میں نہیں پڑھ پا رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے جیسے عام فرض نماز گھروں میں ہم پڑھے ہیں، عید کی نماز جو فرض اور واجب ہے اس کو بھی گھر میں ادا کرنا ہے. اب کیسے ادا کرنا ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، عملی طور پر پریکٹیکلی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ عید کی نماز کیسے پڑھنا ہے. حضرات آپ خطبے کے چکر میں نہ پڑھیں، خطبہ آپ کے لیے نہیں ہے، خطبہ امام کے لیے ہیں اور ویسے تو عام حالتوں میں بھی خطبہ سنت ہے. آپ کو سخت ضرورت ہے نماز کے بعد عیدگاہ سے آپ آ سکتے خطبہ سنے بغیر. تو جب عام حالتوں میں ہی خطبہ واجب نہیں ہے تو ان حالتوں میں آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ اور آپ سے میں گزارش یہ کروں گا کہ آپ حکومتوں کے جو لاک ڈاؤن کے اصول و ضابطے ہیں، قوانین ہیں، ان کا خیال رکھیں، خامہ خواہ میں زیادہ گیدرنگ نہ کریں، صرف اپنے گھر کے افراد کے حد تک پڑھ لیں. اور کیسے پڑھیں گے؟ دیکھیے عید کے نماز کے تعلق سے پریشان نہ ہو، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، عام نمازوں کی طرح ہی دو رکعت نماز ہے. عام نماز جو آپ پڑھتے ہیں زندگی میں، جو بھی آپ نماز پڑھتے ہیں ویسے ہی ایک نماز ہے، صرف اتنا فرق ہے کہ پہلی رکعت میں اللہ اکبر کہنے کے بعد دعائے استفتاح یا دعائے ثنا پڑھنے کے بعد سات بار اللہ اکبر کہنا ایکسٹرا، بس اتنا ہی ہے، باقی نارمل نماز ہے. دوسری رکعت میں بھی سجدے سے اٹھنے کے بعد پانچ مرتبہ اللہ اکبر ایکسٹرا بولنا ہے، اس کے بعد عام نماز کی طرح ہے. آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں، پریکٹیکلی آپ دیکھ لیں اس نماز کا طریقہ کیا ہے. اس نماز کے لیے اذان اور اقامت نہیں ہے، اذان اور اقامت عیدین کے نماز کے لیے نہیں ہے. ہر نماز کے لیے جیسے نیت کرنا، اس میں بھی نیت ہے اور نیت دل کے ارادے کا ہے، دل کے ارادے کا نام نیت ہے. ابھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں عیدین کے نماز پڑھا کے، لیکن عید کے نماز کی نیت نہیں ہے، میری نیت ہے آپ کو دکھانا ہے. تو دل میں جو ارادہ ہے وہی نیت ہے. اس کے بعد آپ کو کیا کرنا، قبلہ رخ ہونا ہے. قبلہ رخ ہونے کے ساتھ جیسے عام نماز کے لیے پاکی صفائی، وضو ضروری ہے، اس کے لیے بھی ضروری ہے. عورتیں اگر ناپاک ہیں تو نہیں پڑھ سکتی ہیں، گھر کے عورتیں، بال بچے جو بھی پاک ہیں، پاکی کے ساتھ اس نماز کے لیے آپ شروع کریں گے عام نماز کی طرح. سب سے پہلے تکبیر تحریمہ، اللہ اکبر کہہ کر آپ ہاتھ باندھیں گے، ثنا پڑھیں یا اللہ مباعد بائنی جس کو استفتاح کہا جاتا وہ پڑھیں، دونوں میں سے کوئی ایک پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ سے پہلے سات بار آپ کو اللہ اکبر کہنا ہے. اور یہ جو اللہ اکبر کہنا، اس میں ہاتھ اٹھا بھی سکتے، ہاتھ نہیں بھی اٹھا سکتے، دونوں کی گنجائش ہے. اور ایک اللہ اکبر سے لے کر دوسرے کے درمیان کتنا فرق ہونا چاہیے، تبرانی کی روایت ہے کہ قدر کلمہ، ایک کلمہ، ایک ورڈ اطمینان سے کہہ سکتے ہیں، اتنا وقفہ دینا چاہیے. جیسے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اللہ اکبر کہہ کر آپ شروع کیے، اللہ بائن یا ثنا جو بھی آپ پڑھیں، پڑھنے کے بعد اللہ اکبر، اللہ اکبر، تھوڑا وقفہ، اللہ اکبر، تھوڑا وقفہ، اللہ اکبر، یہ ہاتھ نہ بھی اٹھائیں کوئی حرج نہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر،
یہ سات زائد تکبیرات ہو گئے، اب آپ سورہ فاتحہ شروع کریں۔ سورہ فاتحہ سے پہلے اعوذ باللہ پڑھنا ضروری ہے، بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے۔ اعوذ باللہ بسم اللہ آہستہ پڑھ کے سورہ فاتحہ شروع کریں۔ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اس کے بعد سورہ سبح اسم ربک الاعلی پہلی رکعت میں، اگر آپ کو یاد ہے تو پڑھیں، نہیں تو جو بھی سورہ آپ کو یاد ہے وہ سورہ پڑھیں، نارمل نماز کی طرح ہے، رکوع میں چلے جائے سورہ پڑھنے کے بعد، اللہ اکبر، رکوع سے اٹھے سمیع اللہ لمن حمیدہ، سجدے میں چلے جائیں اللہ اکبر، سجدے کی دعا پڑھیں، سجدے سے اٹھ جائیں اللہ اکبر، اور ایک سجدہ کر لیں اللہ اکبر، سجدے کی دعائیں پڑھیں اطمینان اور سکون کے ساتھ، سجدے سے اٹھ جائیں، ایک رکعت ہو گئی اللہ اکبر۔ یہ جو اللہ اکبر ہیں اس کے علاوہ اب ہاتھ باندھ لیں، ہاتھ باندھ لینے کے بعد دوسری رکعت شروع، سموہی بات ہے، تکبیرات پانچ تکبیرات آپ کو دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ سے پہلے پانچ تکبیرات آپ کو ایکسٹرا پڑھنا ہے، ہاتھ اٹھائیں یا ہاتھ نہ اٹھائیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ ہاتھ اٹھائے بغیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، پانچ تکبیرات ہو گئے، عام نماز کی طرح ہے۔ اب آپ اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھیں، بسم اللہ پڑھنے کے بعد آہستہ سے سورہ فاتحہ زور سے پڑھیں، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ پڑھ کے آپ سب اسم ہل اتا کا حدیث الغاشیہ، اگر آپ کو یاد ہو ہل اتا کا حدیث الغاشیہ یہ پڑھیں، نہیں تو کوئی بھی سورہ شروع کر رہے ہیں تو بسم اللہ پڑھ لیں دل میں آہستہ سے، کوئی سورہ جو بھی آپ کو یاد ہے پڑھ لیں، ہو گئی رکعت، رکوع میں چلے جائیں اللہ اکبر، رکوع کی دعائیں پڑھیں، رکوع چھوٹ جائیں، سمیع اللہ لمن حمیدہ، سجدے کو چلے جائیں، رکوع کے بعد کی دعائیں پڑھ کے اللہ اکبر، سجدے کی دعائیں پڑھیں اللہ اکبر، سجدے کے دو سجدے کے بیچ کی دعا پڑھیں اللہ اکبر، دوسرا سجدہ کر لے، دعائیں پڑھیں، پھر اس کے بعد اٹھ جائیں، جو بھی تشہد کی دعائیں تشہد پڑھیں، نارمل عام نماز کی طرح ہے، تشہد کی دعائیں پڑھ کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ عید کی دو رکعت نماز ہو گئی ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، عیدین اور جمعہ کی نماز عورتیں پڑھا نہیں سکتی ہے، نہ عورتوں کے الگ سے، اور مردوں کے ساتھ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، عورتیں کیا الگ سے چند عورتوں کو جمع کر کے عید کی نماز پڑھا سکتی؟ نہیں، جمعہ اور عید کی نماز کی امامت عورت نہیں کر سکتی، عام فرائض اور نوافل میں کر سکتی ہے، عیدین اور جمعہ کے لیے بالکل نہیں، کوئی دلیل نہیں، کوئی ثبوت نہیں ہے، اور اگر کوئی عورت اس طرح کرے گی تو گنہگار ہوگی، شریعت کے مخالفت کرنے والی شمار ہوگی، عورتوں کے لیے جائز نہیں ہے۔ یہ نماز کا طریقہ رہا، بہت سمپل سادہ سا، عام نمازوں کی طرح ہی ہے، فرق صرف اتنا ہی دوبارہ سمجھیں کہ شروع میں اللہ اکبر کہہ کر دعا استفتاح یا ثنا پڑھ کے سات بار اللہ اکبر زور زور سے بولیں، وقف وقف سے سات بار اللہ اکبر بولنے کے بعد سورہ فاتحہ اور ایک سورہ پڑھیں، نارمل نماز کی طرح ہی ہے۔ دوسرے رکعت میں اٹھنے کے بعد اللہ اکبر پانچ بار بولیں، بولنے کے بعد سورہ فاتحہ عام سورہ شروع کریں، نارمل نماز کی طرح ہے، پریشان نہ ہو، عام نماز کی طرح ہی ہے، صرف تکبیرات سات اور پانچ ایکسٹرا ہے۔ میرے خیال سے میں آپ کو سمجھا سکا ہوں، مزید کچھ اور بھی اگر آپ تفصیلات چاہیے فون میں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، صلی اللہ علیہ وسلم محمد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔